आपकी पहली सैलरी कितने की हुई? हाँ ये मुश्किल बात है। अच्छा ये बताइएगा कि आप मीडिया में कैसे? हाँ मीडिया में बस मैं चल के आ गया। कभी आपको रिश्वत की ऑफर हुई? 30-40 करोड़ तक तो मेरे पास स्क्रीन शॉट है, मैं ढूंढ के दिखा सकता हूँ, जो ये हमने शुभ शुभ पीर को पकड़ा था। आपकी 3 बीवियां माशाल्लाह, आपने उनको क्या क्या गिफ्ट दिए और उनकी क्या क्या डिमांड है आपसे? हाय हाय कोई डिमांड नहीं बेचारी की, अल्लाह जानता है। जिंदगी में कोई पछतावा? अल्हम्दुलिल्लाह 6-8 साल खबरें पढ़ी और फिर प्रोग्राम सरेआम मिल गया मुझे अल्लाह की मेहरबानी से सोशल मीडिया। वसीम बदामी से आपकी बहुत दोस्ती जी हाँ, तब हमें मिलना ही होता था, एक ही प्रोफेशन था, तो वो ऐसा डेवलप हुआ कि हमने दुबई में बहुत अच्छा टाइम गुजारा। अब 22 साल हो गए बदामी साहब के साथ। तो जो पहला चेक मिला था वो 15,000 रुपये का था। फिर जब हम दुबई गए फिर तो 9,000 10,000 दिरहम तनख्वाह थी, जो कि पाकिस्तान के उस वक्त के 4-5 लाख रुपए बनते थे। अच्छा ये बताइएगा कि आप मीडिया में कैसे? हाँ मीडिया में बस मैं चल के आ गया। मीडिया में वाकई चल के आ गया इसलिए कि हमारा वॉक इन ऑडिशंस थे यहाँ ARY के लाहौर में, और मैं डिबेट्स वगैरह किया करता था, तो मुझे था कि यार हम कुछ ऐसा कर सकते हैं जो कैमरा या पब्लिक स्पीकिंग या कुछ TV से मुतल्लिक हो। तो वो ऑडिशंस का अनाउंस किया ARY ने, तो मैंने जाके वहाँ पे कुछ 4-5 हज़ार लोग थे तकरीबन, हमने ऑडिशन दिया और अल्लाह की मेहरबानी से मैं, आयशा बख्श एक एंकर हैं, वो हम लाहौर से, वसीम बदामी साहब और आयशा खान ये कराची से, तो हम एक ही दिन में सिलेक्ट हुए और फिर उसके बाद दुबई चले गए, खबरें पढ़ी, फिर 6-8 साल खबरें पढ़ी और फिर प्रोग्राम सरेआम मिल गया हमें अल्लाह की मेहरबानी से सोशल मीडिया। मेरा एक पूरा सफ़र है। उससे पहले मैं जब कॉलेज में था तो मैंने कुछ वक्त तकरीबन 8 महीने PTV पर भी न्यूज़ पढ़ी। कॉलेज से मैं निकलता था, खबरें पढ़ता था, और फिर तो वसीम बदामी से आपकी बहुत दोस्ती? जी हाँ। इसी दौरान? जी, हम जब दुबई गए तो ज़ाहिर है वो भी अकेले थे, मैं भी अकेला था, और दफ्तर में हमें मिलना ही होता था, एक ही प्रोफेशन था, डिस्कशन भी एक ही होती थी कि यार रात फ़लाँ टॉक शो में ये हुआ, यार इस कॉलम में फ़लाँ ने ये लिखा हुआ है। तो वो ऐसा डेवलप हुआ कि हमने दुबई में बहुत अच्छा टाइम गुजारा। हमारे एक और दोस्त थे, उनका इंतकाल हो गया, राजा मतलूब साहब। तो राजा मतलूब साहब, मैं, वसीम बादामी साहब, हमने बड़ा हंगामा किया, बहुत शोरगुल किया, सही जो बैचलर लाइफ होती है वो हमने वहाँ पे बड़ा अच्छा वक्त गुजरा। तो वहाँ से ऐसी दोस्ती हो गई अल्हम्दुलिल्लाह कि अब 22 साल हो गए बादामी साहब के साथ ताल्लुक़ को माशाल्लाह। आपकी पहली सैलरी कितने की हुई? हाँ ये मुश्किल बात है। पहली सैलरी जो थी वो तो PTV पे खबरें, जब मैं कॉलेज के ज़माने में एज स्टूडेंट पढ़ता था तो वो एक 5 मिनट के बुलेटिन का 750 रुपया मिलता था, तो वो कुछ 6-8 हज़ार बन जाती थी महीने की। सैलरी तो नहीं, बस वो ठीक ही था, कॉलेज के ज़माने में बड़े पैसे थे वो। फिर मैंने ये LGS कबाना में डिबेटिंग के कोच के तौर पर कॉलेज में ही 4th ईयर में था, मैंने यहाँ बच्चियों को स्पीच और डिबेट्स की ट्रेनिंग देना शुरू की। उस पर मुझे 1 घंटे के 13,000 रुपये मिलते थे, अच्छे खासे पैसे थे। फिर मैं जब ARY पे आया और मेरी हायरिंग होगी बतौर एंकर, लेकिन 6-8 महीने में वीज़े का कोई प्रॉब्लम था, ARY के वीज़े की जो कोटा था वो एक्सपायर हो गया था। तो मुझे उन्होंने कहा कि आप रिपोर्टिंग से शुरू कर लें यहाँ तक आपकी लर्निंग और आपको सीखने का मौका। तो जब मैंने यहाँ ARY में शुरू किया तो जो पहला चेक मिला था वो 15,000 रुपये का था। फिर जब हम दुबई गए फिर तो 9,000 10,000 दिरहम तनख्वाह थी, जो कि पाकिस्तान के उस वक्त के 4-5 लाख रुपए बनते थे। तो फिर अब तो ठीक ही है। कभी आपको रिश्वत की ऑफर हुई? और कितने पैसे? बहुत बार 30-40 करोड़ तक तो मेरे पास स्क्रीन शॉट है, मैं ढूंढ के दिखा सकता हूँ, जो ये हमने शुभ शुभ पीर को पकड़ा था। उसके मुरीदों ने तो बहुत, उन्होंने 3 करोड़ का चेक तो मेरे दोस्त के सामने रखा, वकील है हमारे दोस्त के, यार ये 3 करोड़ रुपए ले लें और हमें इकरार साहब से मिलवा दें, उनसे बैठ के बात कर सकें। तो बहुत पैसे, लेकिन अल्लाह ने हलाल तरीके से बहुत अता किया, शुक्र अल्लाह। कभी दिल में ख्याल नहीं आया कि पैसे नहीं, ज़रूरत नहीं महसूस हुई, और एक ईमान ये यकीन था कि आप जब सीधे रास्ते से पैसे बनाएंगे तो पैसों में फिर कोई कमी नहीं होगी। तो थोड़ा सा वक्त ज़रूर लगता है उसके अंदर, लेकिन ये कि अल्लाह का शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कभी ऐसा नहीं हुआ कि किसी चीज़ की कोई कमी रह गई हो या कोई कुछ दिन भूखे सोना पड़ गया हो। आप अपने बेटे को क्या बनाएंगे? ये बड़ा गलत रवैया है हमारे माँ बाप का कि मैं ये बनाऊँगा। मेरा ये ख्याल है कि बच्चे को उसके फ़ैसले खुद करने देने चाहिए, उसका झुकाव किस तरफ है, वो क्या काम करने में ज़्यादा कंफर्टेबल है, उसको क्या करके अच्छा लगता है, वो किस चीज़ में ज़्यादा एक्सेल कर सकता है। क्योंकि बचपन में होता है कि मैं अपने पुत्रों को डॉक्टर बनाऊंगा या इंजीनियर बनाऊंगा, तो वो कोई इतनी अच्छी रविश नहीं है। तो मैंने पहलाज पे कभी अपनी सोच मुसलत नहीं की कि तुम्हें ये बनना है। उसने पहले क्रिकेट की, तो क्रिकेट एकेडमी जाता रहा, फिर उसने अपनी मर्ज़ी से फ़ुटबॉल शुरू किया,
فٹ بال میں الحمدللہ وہ بہت اچھا ایکسل کر رہا ہے ایز گول کیپر. وہ پاکستان نیشنل ٹیم کے لیے بھی کھیلتا ہے, پاکستان کے باہر بھی اس نے پاکستان کی بڑی بار نمائندگی کی. ابھی ملیشیا میں ایک ٹورنامنٹ تھا لنکاوی کپ, اس میں اس نے گول کیپر آف دا ٹورنامنٹ یعنی گولڈن گلو ایوارڈ جو ہے وہ جیتا. تو مجھے خوشی ہوتی ہے کہ وہ جو کر رہا ہے, وہ خود صبح 5 بجے جاگتا ہے, ٹریننگ کرتا ہے, رات 4 بجے بھی 3 بجے بھی, لیٹ نائٹ کے جو ٹورنامنٹس ہوتے ہیں ان میں بھی جاتا ہے, تھک کے آتا ہے, پھر اسکول بھی جاتا ہے. تو وہ جو کام خوشی سے کر رہا ہے نا اس کو وہ کرنے دینا چاہیے, اور اللہ کرے اس میں اس کا وہ کریئر بھی, اور نہیں بھی تو پھر ظاہر ہے جو بہتر سمجھے گا تو وہ اپنی مرضی سے کرے جو کرنا چاہتا ہے. آپ کی 3 بہنیں ہیں ماشاءاللہ, آپ نے ان کو کیا کیا گفٹ دیے اور ان کی کیا کیا ڈیمانڈ ہے؟ ہائے ہائے, کوئی ڈیمانڈ نہیں بیچاری, اللہ جانتا ہے. کبھی کوئی کہ جی برتھ ڈے پہ یہ کریں, اور ابھی جا کے وہ روفا نے کچھ سالگرہ وغیرہ کا تھوڑا بہت گھر میں کیک کا ارینج کرنا شروع کر دیا, ورنہ کبھی بھی مجھے سچی بات ہے یاد بھی نہیں میں نے کسی کو کس کو کیا گفٹ دیا. جو ضرورت ہے وہ سب مل رہا ہوتا ہے. میں گفٹ دینے کے معاملے میں, برتھ ڈیز یہ جو ڈیٹس ہیں وہ یاد رکھنے کے معاملے میں, اور جو ڈیمانڈز ہیں وہ پوری کرنے کے معاملے میں, ڈیمانڈ سے مراد ہے جو ضرورت سے میں تھوڑا سا کمزور ہوں. مجھے نہیں نہ برتھ ڈیز یاد رہتی ہیں, نہ مجھے کوئی گلدستے اور پھول, بڑا خشک قسم کا آدمی اس معاملے میں. نہیں, فرا کو کبھی کبھی اعتراض ہوتا ہے, لیکن باقی کوئی اتنا زیادہ لڑائی جھگڑے والی غصہ نہیں. یہ برتھ ڈے بھول گئے اور یہ سب کو اندازہ ہے کہ کام میں بزی ہوتا ہوں, مصروف ہوتا ہوں, تو سب اکوموڈیٹ کرتے ہیں. اچھا, آپ نے ایک تحریک شروع کی, جی, اس تحریک کا پوائنٹ آف ویو کیا؟ بہت مختصر بتاتا ہوں آپ کو, سادہ سی بات ہے. مجھے یہ لگتا ہے کہ پاکستان میں ایک ایسی سیاسی جماعت کی ضرورت ہے جو کسی آدمی کی نہ ہو, جو کسی خاندان کی ملکیت نہ ہو, جو عوام کی ملکیت ہو, اور اس پارٹی کے اپنے اندر جمہوریت ہو, اس میں میرٹ کا ایک سسٹم ہو, اس میں انٹرنل الیکشن کا ایک سسٹم ہو, اور اس کے ذریعے جو سب سے قابل لوگ ہیں وہ منتخب ہو کے پارٹی کے عہدیدار بنے, چاہے وہ چیئرمین ہو, چاہے وہ پریزیڈنٹ ہو, چاہے باقی یونین کونسل یا ڈسٹرکٹ یا تحصیل کی. اور وہ لوگ جو کہ عام لوگوں میں سے ہوں, مڈل کلاس. ابھی تک یہ ہوا نا کہ ہمارے جتنے لیڈر ہیں وہ سب امیر زادے ہیں, جو ایچ این کالج کا پڑھا ہوا ہوگا, کوئی باہر سے پیسوں کے بل پہ پڑھ کے آیا ہوگا, کسی کے باپ کے پاس بہت پیسہ ہوگا, کسی کا باپ وزیر اعظم یا ماں وزیر اعظم رہی ہوگی, تو وہ لیڈر بن جاتے ہیں. جب تک عام لوگوں میں سے لیڈر نہیں نکلیں گے, مڈل کلاس میں سے لیڈر نہیں آئیں گے, اور وہ بھی کسی کی وفاداری یا کسی کی چاپلوسی یا خوشامد کی بنیاد پہ نہیں, اپنے ٹیلنٹ کی بنیاد پہ, انٹرنل الیکشن کے ذریعے, تب تک یہ ملک ٹھیک نہیں ہو سکتا. ہم نے جاگیرداروں کو, وڈیروں کو, سرداروں کو, ہمیں ان کو موقع دیا ہمیشہ. آپ مڈل کلاس کو چانس دیں, اور مڈل کلاس میں سے بھی وہ لوگ جو سب سے قابل ہوں, کیونکہ میرٹ کے ایک سسٹم سے گزر کے ٹاپ تک آئے ہوں. تو مجھے لگتا ہے کہ ایسی سیاسی جماعت کی اس ملک کو ضرورت ہے, اور اس سیاسی جماعت کی تشکیل اور قیام کے لیے ہم عوام راج تحریک کے نام سے جد و جہد کر رہے ہیں. اور اللہ کرے کہ جب وہ پارٹی انشاءاللہ بنے, میں اس میں ہمیشہ یہ وعدہ کرتا ہوں اور حلف دیتا ہوں کہ میں کوئی عہدہ نہیں رکھوں گا, کیونکہ اگر میں نے کوئی عہدہ لیا تو پھر وہ ایک اور آدمی کی پارٹی بن جائے گی, ایک اور شخص کی جماعت بن جائے گی. تو لوگوں کی, عوام کی ملکیت میں ایک جماعت جو ساری دنیا میں ہوتی ہے, اس کے اپنے اندر جمہوریت, انٹرنل الیکشن, میرٹ کا ایک سسٹم, اور اس کے ذریعے عام لوگ آگے آئیں, عوام کا راج لگے, مڈل کلاس لوگ حکمرانی کریں, اور عام لوگوں میں سے انشاءاللہ ایوان وزیر اعظم میں لوگ. زندگی میں کوئی پرستاؤ؟ الحمدللہ. یہ ضرور ہوتا ہے کہ آپ سے کوئی نادانستہ غلطی ہو جاتی ہے, کہ آپ نے کسی کے بارے میں کچھ رائے قائم کی اور وہ بدقسمتی سے غلط نکلی, اور اس پہ آپ اظہار افسوس بھی کرتے ہیں. لیکن یہ کبھی نہیں ہوا کہ ریپینٹ کیا ہو یا پچھتایا ہوں, کہ کیونکہ غیر نیک نیتی سے کیا, جو کیا ایمانداری سے کیا اور خلوص نیت سے کیا. کوئی ایسا فیصلہ نہیں ہے جس پہ الحمدللہ کوئی پچھتاوا یا کوئی ایسی نیگیٹو فیلنگ ہو. آپ کا پروگرام ہے سر عام, جی ہاں. کبھی آپ ڈرے ہو؟ نہیں الحمدللہ. سر عام میں ہم نے جو ہے نا جناب 15 سال میں کوئی ایسا موقع نہیں ہے کہ جب تھوڑی سی, بس 2012 کا ایک وہ تھا, وہ بھی گھبراہٹ یا ڈر نہیں تھا, بس یہ تھا کہ آج شاید یہ لوگ مجھے مار دیں گے. وہ ایسا ماحول بن گیا تھا کہ مجھے بس آج آخری وقت ہے زندگی کا, اس میں اپنی ماں بچہ وہ سب ذہن میں آتا ہے نا, جو فلیش بیک چلتا ہے. لیکن اللہ کا شکر کبھی کیونکہ دیکھیں اگر ڈر لگتا ہے یا گھبراتا تو پھر میں روک دیتا یہ کام. اگر میں نے 15 سال ہر بار مار پڑنے کے بعد, جیلیں کاٹنے کے بعد, مقدمے جھیلنے کے بعد یہ کام چلائے رکھا ہے اور میں کرتا رہا ہوں, دیٹ شوز کہ میں گھبرایا نہیں, دیٹ شوز کہ میں ڈرا نہیں. ہاں مشکلات آئیں, بڑی پریشانیاں آئیں, لیکن اللہ نے ہمت دی. آپ کا شکریہ بیٹا, جیتی رہے. تھینک یو. ناظرین, آپ اقرار الحسن کے بارے میں کیا کہتے ہیں اور آپ کو ان کی باتیں کیسی لگی؟ اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.